بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ سب دوستوں کو کے پی کے بائی اینڈ سیل میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ سب دوستوں سے چینل سبسکرائب کرنے کی التجا بھی کرتے ہیں۔ آج جو گاڑی آپ دوستوں کے لیے لے کر آئے ہیں، یہ ٹویوٹا کرولا سلون 2003 ماڈل ہے، جو پشاور رجسٹر ہے۔ اونر کے مطابق اس گاڑی کے مکمل کاغذات موجود ہیں نمبر پلیٹس کے ساتھ، جو گاڑی خریدنے والے دوست کو بائی ہینڈ مل جائیں گے۔ ٹیکس 2021 تک پیڈ ہے، تو ٹیکس کے متعلق بھی آپ دوستوں کو بے فکر ہو جانا چاہیے۔ اونر کے مطابق اس گاڑی کے اندر آپ کو کوئی ورک نہیں کرنا پڑے گا، آپ لے اور چلائے والی بات ہے۔ پاور ونڈو ہے، پاور سٹیرنگ ہے، پاور مرر ہے، الائے رم اس گاڑی کے اندر آپ دوستوں کو مل جاتے ہیں، اور بالکل بہترین کنڈیشن میں ہے۔ ایئر کنڈیشن اور ہیٹر ورکنگ کنڈیشن میں ہے۔ اس گاڑی کی موجودہ لوکیشن خیبر پختونخوا مانسہرا آپ دوستوں کو مل جاتی ہے۔ یہ گاڑی اس وقت مانسہرا میں موجود ہے، اگر آپ نے وزٹ کرنی ہے تو اونر سے رابطہ کرنے کے بعد گاڑی کو مانسہرا میں وزٹ بھی کر سکتے ہیں۔ صاف ستھرا ڈش بورڈ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، کہیں سے بھی ڈش بورڈ ٹوٹا پوٹا نہیں ہے، کہیں سے بھی گاڑی زنگ آلود یا کہیں سے بھی گاڑی ڈسٹی وغیرہ نہیں ہے۔ انجن اس گاڑی کا اپنا لگا ہوا ہے، سسپنشن سے بھی یہ گاڑی آپ دوستوں کو اوکے مل جاتی ہے۔ سیل بائی سیل ہے، اندر سے یہ گاڑی 100% اوریجنل ہے، اور باہر سے اس گاڑی کو مکمل شاور کیا گیا ہے صرف اور صرف فریش لک دینے کے لیے۔ اس کی ڈینٹل گاڑی نہیں ہے، اس بات کی 100% گارنٹی ہے۔ اب آتے ہیں اس گاڑی کی ڈیمانڈ کے اوپر، تو ڈیمانڈ آپ دوستوں کو اسکرین کے اوپر شو کرائی گئی ہے۔ اونر کا موبائل نمبر نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ وہاں سے لے سکتے ہیں۔ اس ڈیمانڈ میں انشاءاللہ کمی پیشی ہوگی بارگیننگ کے بعد۔ آپ دوستوں سے گزارش یہی کرتے ہیں کہ مکمل تسلی کرنے کے بعد اور اس گاڑی کو مکمل چیک کرنے کے بعد یہ گاڑی ان صاحب سے خرید لیجئے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔